نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى صحابه اجمعين ہاں جی آج کہ ہمارے صحابی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ان کا نام عبداللہ ابو عبداللہ ابو عبداللہ الرحمن ان کی کنیت لقب رازدان رسول صلی اللہ علیہ وسلم والد کا نام مسعود اور والدہ کا نام ام عبد اگر ہم نسب نامہ دیکھیں عبداللہ بن مسعود بن نافل بن حبیب بن شمح بن فار بن مخزوم بن سواحلہ بن کاحل بن حارس بن تمیم بن سعد بن قزیل بن مدرکہ بن الیاس بن مزر حضرت عبداللہ بن مسعود کے والد مسعود جاہلیت کے دور میں عبد بن حارس کے حلیف بتائے جاتے ہیں بالکل ابتدائی مدنی دور میں حلقہ بگوش اسلام ہوئے دائرہ اسلام میں داخل ہوئے اور اگر ان کا حلیہ میں بیان کروں تو ہمیں تاریخ کی کتابوں سے ان کے حلیہ کے بارے میں پتا چلتا ہے کہ ان کا قد درمیانہ تھا رنگ گندمی تھا پتلے دبلے تھے اور ان کے بال بہت بالکل سیدھے اور ریشمی بال جو ان کے کانوں کی لو تک پہنچتے تھے اور صحابہ اکرام بتاتے ہیں کہ ان کے اتنے خوبصورت ریشمی بال تھے اور ان کو ایسے سوار کے رکھتے تھے کہ ان میں سے ایک بال بھی بکھرنے نہیں پاتا تھا پتہ چلتا ہے کہ ان کی ٹانگیں بہت پتلی تھیں دبلی پتلی سی ٹانگیں تھیں اور اپنی ان پتلی پتلی ٹانگوں کو چھپا کے رکھتے تھے اور بس اوقات کئی دفعہ انسان اپنے جسم کی کسی عضو سے تھوڑا سا کانشس ہوتا ہے تو بہت زیادہ چھپا کے رکھتے تھے تو ہمیں ایک دفعہ پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مسواک پیلو کے درخت پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مسواک توڑنے کے لیے جب چڑھے تو ان کی پتلی پتلی ٹانگیں لوگوں نے دیکھی تو لوگوں کو بے اختیار ہنسی آ گئی تو حضرت عبداللہ کی ان ٹانگوں کو پتلی ٹانگوں کو دیکھ کر جب لوگ ہنسے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ان کی پتلی ٹانگوں پر ہنستے ہو حالانکہ یہ قیامت کے دن میزان احد میں میزان عدل میں کوہ احد سے بھی زیادہ بھاری ہوں گی تو کسی کے جسمانی کسی عیب پر کسی جسمانی کمی پر ہنسنا ویسے ہی پسندیدہ نہیں ہے کیونکہ یہ تو اللہ کی تخلیق ہے یہ تو خالق کی تصویر اور تخلیق ہے اور پھر کیا پتا کس کا درجہ اللہ کے ہاں کتنا مقبول اور کتنا منظور ہو ہمیں ان کے قبول اسلام سے پہلے یہ دیکھ لیجئے کہ چھوٹی عمر میں نوجوانی میں اسلام قبول کیا اور بچپن ہی سے یہ بکریاں چرانے کا کام کرتے تھے عربوں کے اندر یہ طریقہ رائج تھا کہ اپنے بچوں کو طفلیت میں ہی لڑکپن اور چھوٹے دور میں جوانی تک یہ بکریاں چرانے کے کام کے اوپر جو ہے وہ لگاتے تھے اور اس کا مقصد بنیادی طور پر یہ تھا کہ اپنے بچوں کی تربیت اس حوالے سے کہ جب یہ بکریاں چرانے کا کام کریں گے تو بنیادی طور پر سادگی جفاکشی یا محنت حق گوئی راست گوئی عاجزی انکساری اور ان کو وفا شعاری کا درس دینے کے لیے ان سے بکریاں چرواتے تھے اور بڑے بڑے رئیس اور سرداروں کے بیٹے جو ہیں وہ بھی یہ کام کرتے ہوئے نظر آتے تھے تو بس اسی ایک روٹین کے حوالے سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ عقبہ بن ابی معید کی بکریاں چراتے تھے اور یہ بکریاں چرانا ہی ان کے قبول اسلام کا ایک ذریعہ اور وسیلہ بنا واقعہ کچھ ایسے آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دوست حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میت میں ایک دفعہ مکہ سے باہر تشریف لے گئے اور سفری کی کیفیت میں ہے کہ راستے میں پانی نہیں تھا تو بہت پیاس لگی اب جب اس جگہ پر رکے تو وہاں پر حضرت عبداللہ بن مسعود اپنی بکریوں کے ریوڑ کے ساتھ موجود تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لے گئے جانتے نہیں تھے پرائے تھے اجنبی تھے اور آپ نے حضرت عبداللہ کو مخاطب کر کے یہ درخواست کی کہ ہمیں اپنی بکریوں کا دودھ پلاؤ یعنی پیاس کا تقاضا کر کے ان کی بکریوں کا دودھ جو ہے وہ مانگا تو اس پر حضرت عبداللہ بن مسعود نے کیا کہا انہوں نے کہا کہ یہ بکریاں میرے پاس ان کے مالکان کی امانت ہیں امانت بہت بڑی چیز ہے اور امانت کا احساس ہونا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ جس میں امانت کا پاس نہیں اس میں ایمان نہیں تو
امانت داری اور ایمان کا بہت آپس میں گہرا تعلق ہے. اور اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں مومنوں کی صفت کیا بتاتے ہیں؟ وَالَّذِينَ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَحْدِهِمْ رَاعُونَ. مومنوں کی صفت یہ کہ وہ اپنی امانتوں اور اپنے وعدوں کا پاس کرتے ہیں. یہ شاید امانت داری ہی نے ان کے لیے ایمان کے دروازے کھول دیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس امانت کا احساس دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ آپ نے کہا کہ یہ بکریاں جو دودھ دینے والی ہیں اس کے علاوہ ہمیں کوئی وہ بکری دے دو جو دودھ نہیں دیتی. تو ظاہر ہے جو دودھ ہی نہیں دے رہی اس کا دودھ تو تمہارے حوالے امانت نہیں ہے. انہوں نے ایک ایسی بکری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دی جس کے تھن خوش تھے اور جس کے تھنوں میں دودھ نہیں تھا. راوی فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا دست مبارک اس بکری کے تھنوں پر رکھ کر آپ دعا فرما رہے تھے کہ یکا یک کیا ہوا؟ یہ عاجزی معجزہ تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک اور آپ کی زبان سے وہ دعاؤں کا نکلنا تھا کہ راوی کہتے ہیں کہ اس بکری کے تھنوں میں دودھ بھر آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دودھ دوتے گئے, پیالہ بھرا گیا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے بھی پیا, آپ نے بھی پیا, اور آپ نے ان کو حضرت عبداللہ بن مسعود کو بھی یہ پیالہ پلایا دودھ کا. اتنا بڑا معجزہ دیکھ کر بہت متاثر ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تو یہ پرتاثیر کلام سکھائیے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا کر رہے تھے تو آپ کچھ پڑھ رہے تھے نا, تو فوراً ہی حضرت عبداللہ بن مسعود نے درخواست کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی کوئی اپنا یہ پرتاثیر کلام مجھے بھی سکھا دیجئے. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم تعلیم یافتہ بچے معلوم ہوتے ہو, یعنی تم تو پڑھے لکھے بچے معلوم ہوتے ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کلام بھی سنایا اور بس یوں دین اسلام دل میں داخل ہو گئی. نبی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کی محبت اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تلامذہ کی صفت صف میں شامل ہوئے اور دار ارقم میں باقاعدگی سے حاضر ہو کر بہت زیادہ دین بھی سیکھا اور اسلام کی تعلیمات کا علم جو ہے وہ حاصل کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں باقاعدہ ہر وقت حاضر ہونے رہے. پتہ نہیں کس کا دل کب بدل جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمارا بھی دل بدل دے. اللہ اس کلام کی تاثیر سے ہمارے رویے, ہماری سوچیں, ہمارے دل کی کیفیتیں بدل کر اللہ ہمیں ایمان کی نعمت سے معمور فرما دے. صحابی رسول کا اب اگلا واقعہ کچھ یوں نظر آتا ہے کہ ایک دن صحابہ اکرام مکہ کی بستی میں مل کے بیٹھے ہوئے تھے اور یہ لوگ آپس میں گفتگو کیا کر رہے تھے. یہ کہہ رہے تھے کہ اتنی دیر ہمیں قرآن کو نازل ہوتے اور قرآن اور وحی کے احکامات کو نازل ہوتے اترتے اتنی دیر ہو چکی ہے اور ہم سب نے اتنی قرآن کی آیات حفظ کر رکھی ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم میں سے کسی نے ابھی تک مشرکین مکہ کے سامنے قرآن کی آیات کی تلاوت نہیں کی. یعنی یہ مباحثہ ہو رہا تھا حرم کے اس میں صحن میں بیٹھ کر کہ ہم نے کبھی مشرکین کے سامنے قرآن کی آیات کی تلاوت ہی نہیں کی. اب اس پر وہ سارے لوگ آپس میں یہ فیصلہ کرنے لگے کہ یہ کام کون کرے گا. مختلف لوگوں نے اپنے آپ کو اس کام کے لیے پیش کیا لیکن سب نے یہ رائے دی کہ اس کام کے لیے وہ شخص موزوں ہوگا جس کا قبیلہ یا جس کا گھرانہ بڑا طاقتور اور بارسوخ ہے, تاکہ مشرکین کے سامنے اگر وہ سنائے گا تو مشرکین اس کے ساتھ کوئی زد و کوب یا اس کے ساتھ سختی نہیں کریں گے کہ پیچھے ان کے قبیلے والوں کے رسوخ کا خوف ہوگا. حضرت عبداللہ بن مسعود, وہی قرآن کہتا ہے نا فستا بکل خیرات, بھلائیوں میں سب کر لے جاؤ, سب سے پہلے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کام میں کام کروں, یہ کام سب سے پہلے میں کروں گا. قرآن سے بہت شدید محبت ہے اور قرآن کو بے بانگے دہن سنانے کا بہت شدید خوف اور شوق اور ذوق ہے کہ یہ کام میں کروں گا. سب نے اس کے خلاف مشورہ دیا اور سب نے کہا کہ عبداللہ بن مسعود تمہارا تو کوئی گھرانہ اور برادری بھی بڑی بارسوخ نہیں ہے, کسی بارسوخ شخص کسی طاقتور قبیلے والے شخص کو سنانے کی یہ معاملہ جو ہے اس کو کرنے دو, تم یہ کام نہ کرو. تو اس پر حضرت عبداللہ بن مسعود نے کیا کہا, مجھے اپنے قبیلے کی مدد کی بجائے اللہ کی مدد اور ولایت, مجھے قبیلے کی رسوخ اور قبیلے کی حفاظت کی بجائے اللہ کی مدد, اللہ کی ولایت اور اس کی حفاظت میرے لیے کافی. وقفا باللہ وکیلا, اللہ پر توکل کرنے والے اور اللہ سے محبت کرنے والے تو ایسے ہیں. بہرحال اگلے دن کیا ہے کہ صحن میں جب مشرکین مکہ شام کو ان کی محفل گرم ہوئی اور صحابہ اکرام بھی وہیں پہ تھے, مشرکین مکہ کے رؤسا بھی وہیں پر آئے, تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس وقت حضرت عبداللہ بن مسعود اٹھے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن, ہاں سورہ رحمان کی آیات کی تلاوت شروع کر دی. سورہ رحمان کی آیات کی تلاوت جب شروع کر دی تو مشرکین مکہ کچھ دیر تو سنتے رہے اور پہچان نہیں پائے کہ یہ کیا پڑھ رہے ہیں.
انہوں نے کہا کہ یہ ابن ام عبد کیا پڑھ رہا ہے, ابن ام عبد یہ کیا پڑھ رہا ہے. والدہ کے ساتھ منسوخ کیا. عربوں کے اندر یہ طریقہ اور انداز موجود تھا, والد کے ساتھ بھی اور والدہ کے ساتھ بھی منسوخ. جو زیادہ ریناؤنڈ اور فیمس تھا کبھی اس کے ساتھ کبھی اس کے ساتھ منسوخ کرتے. بہرحال کچھ دیر کے بعد کچھ سرداروں نے کہا یہ تو وہ کلام ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرتے ہیں. جب یہ پتا چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام پیش کیا جا رہا ہے اور اتنی جرت اور جسارت کی جا رہی ہے کہ حرم کے مطاف میں رؤسائے مکہ سرداروں قریش کے درمیان بیٹھ کے یہ کلام اب کھلم کھلا سنایا جا رہا ہے, پھر سب سردار اٹھ کے پل پڑے, مارا پیٹا اور اتنا مارا کہ چہرہ لہو لہان ہو گیا, چہرہ سوج گیا, آنکھیں دب گئیں. اور یہاں تک حال ہے کہ کچھ صحابہ کرام بتاتے ہیں کہ ان کے بال ان کے سر کے سارے کیفیت اتنی سوج گئی تھی اور اتنی سوزش تھی کہ بالوں کو ہاتھ لگاتے تھے تو بال ہاتھ سے اترتے جاتے, اتنا مارا پیٹا. اور پھر حال یہ تھا کہ راویان بتاتے ہیں کہ جیسے پانی کی ہلکی ہلکی چھینٹیں یا تیل کی چھینٹیں جب آگ کے اوپر پڑتی ہیں نا تو آگ اور بھڑکتی ہے. مشرکین مکہ حضرت عبداللہ بن مسعود کو مار رہے تھے, پیٹ رہے تھے سورہ رحمان کی آیات پر, اور ان کا سلسلہ تلاوت جو ہے وہ اور زور پکڑتا جا رہا تھا. اور پھر مار پیٹ کے جب تھک کے مشرکین مکہ چلے گئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کے پاس حضرت عبداللہ بن مسعود حاضر ہوئے تو حضرت عبداللہ بن مسعود جن کا چہرہ سوجا ہوا تھا مار سے, انہوں نے کیا کہا, کہنے لگے خدا کی قسم آج سے پہلے تو مشرکین مکہ میرے لیے کبھی بھی اتنے ہلکے نہیں تھے. یعنی پہلے تو ایک چیز فیئر آف ان نون ہوتا نا کہ جب تک پتا نہیں ہوتا کہ یہ کیا کریں گے, آج اتنا مار لیا پیٹ لیا تو اب مجھے پتا چل گیا کہ میکس یہی کر سکتے ہیں نا, اور کیا کر سکتے ہیں. پہلے ان کا کچھ ڈر بھی تھا, ان کا کچھ خوف بھی تھا, لیکن آج جو وہ کر گزرے ہیں جو انہوں نے کرنا ہے تو کہا خدا کی قسم مشرکین مکہ آج جتنے ہلکے پہلے کبھی بھی نہیں تھے. اور دیکھو اگر تم کہو تو کل میں کلام پھر سناؤ. یہ وہ لوگ تھے کہ جب ان کو اللہ کی خاطر ملامت کی جاتی تھی, اللہ کی خاطر مارا جاتا تھا, پیٹا جاتا تھا, ستایا جاتا تھا, دکھایا جاتا تھا, تو ان کو اس دکھ کا, اس مار کا, اس پیٹ کا, اس اذیت کا بھی لطف آتا تھا. محبت کرنے والے کو جب اپنے محبوب کی راہ میں ستایا جاتا ہے تو اس کا بھی ایک عجیب لطف ہے. اللہ ہمیں حب الہی سے سرشار کر دے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ, ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کے بعد خیر صحابہ اکرام نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم ایک دفعہ سنا چکے ہیں, اس کے بعد سنانے کی ضرورت نہیں. دو دفعہ حبشہ ہجرت فرمائی, اور پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے صحابہ اکرام مدینہ تشریف لے جا رہے تھے تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے بھی مدینہ ہجرت کی, اور وہاں جا کے حضرت معاذ بن جبل کے گھر میں مہمان ہوئے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مواخات میں حضرت معاذ بن جبل کا دینی بھائی بھی بنا دیا. غزوہ بدر میں اگر ہم دیکھیں فرعون حاضل امہ, ہر امت کا ایک فرعون ہوتا ہے, اور میری امت کا فرعون کون ہے, ابو جہل. ابو جہل کی ہلاکت کا ذریعہ تو بنیادی طور پر وہ دو بیٹے حضرت معوذ اور حضرت معاذ, وہ دو کم سن بچے جو ہیں, انہوں نے ابو جہل کو اس گھوڑے سے گرایا تھا, ٹانگوں سے لپٹ کے گھوڑے کو زخمی کر کے ابو جہل کو بسمل حالت میں میدان بدر میں جب ابو جہل پڑا تھا تو گرایا تو ان دونوں بھائیوں نے تھا اور زخمی بھی ان دونوں بھائیوں نے نڈھال کیا تھا, لیکن سر تن سے کس نے جدا کیا تھا, حضرت عبداللہ بن مسعود نے. حضرت عبداللہ بن مسعود نے جب ابو جہل کو میدان بدر میں بسمل حالت میں زخموں میں تڑپتے ہوئے دیکھا تو ابو جہل نے اپنی تلوار سونتی, اچھا حضرت ابو جہل نے تلوار اٹھائی تھی تو اس فرعون نے, اس متکبر جابر نے کیا کہا تھا کہ دیکھ دیکھ جب میری گردن کاٹے گا, میرا سر تن سے جدا کرے گا تو میری گردن ذرا نیچے سے کاٹنا کہ لوگ کہیں سردار قریش کی گردن لمبی تھی. یہ اکڑ, یہ گھمنڈ, یہ تکبر جو ہے جو مرتے دم تک چھوٹے چھوٹے بچوں سے ہلاک کیا جا رہا ہے لیکن تکبر ابھی تک نہیں کیا, یہ تکبر انکار حق کی وجہ بنا تھا. تکبر اور گھمنڈ اور فخر انسان کے دل کا توک بن جاتا ہے, پاؤں کی زنجیر بن جاتا ہے, دلوں کا کفل بن کے اس کو ایمان سے محروم کر دیتا ہے. بدر کے میدان میں تو اس دشمن حق کو ہلاک کیا, احد کے میدان, خندق, صلح حدیبیہ کے موقع پر, غزوہ خیبر کے موقع پر, فتح مکہ کے موقع پر, ان تمام مارکوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمرکاب رہے. اس کے بعد غزوہ حنین میں, ہم روداد انشاءاللہ پڑھیں گے, سیرت میں بھی آپ لوگ پڑھیں گے, غزوہ حنین میں جب مسلمان بہت کثرت میں تھے اور ان کو اپنی کثرت پر بہت غرہ تھا اور وہ ان تیر اندازوں کی وجہ سے مسلمانوں کا لشکر منتشر ہو گیا تھا اور صرف
80 ساتھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ گئے تھے، اتنے بڑھ کے ہزاروں کے لشکر میں سے صرف 80 ساتھی ساتھ رہ گئے تھے، تو ان ساتھیوں میں سے پیش پیش حضرت عبداللہ بن مسعود تھے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرما رہے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن مسعود کو مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ مجھے ایک مٹھی خاک کی دے دو۔ تو حضرت عبداللہ نے ایک مٹھی مٹی کے یا ریت کی بھر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ ریت کی مٹی جو ہے وہ پھینکی تھی، تو پھر ان کی آنکھوں میں گئی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پھر مدد شامل حال ہوئی، اور مسلمان یہ ہاری ہوئی جنگ جو ہے اللہ کے سکینے اور اللہ کی مدد سے یہ مسلمانوں نے جنگ جیتی۔ اس میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محافظ جو مٹھی بھر جماعت میں، اس میں حضرت عبداللہ بن مسعود موجود تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بہت دیر کے لیے، کافی سالوں کے لیے ایک عزلت نشینی کر لی، زندگی کے معمولات سے ہٹ گئے، دل میں دکھ ہی اتنا زیادہ نظر آتا تھا، اور بہت ہی کام کاج یہ سارے تبلیغ اور دعوت کے کام کچھ حد تک چھوڑ کے کٹ کے بیٹھ گئے۔ لیکن پھر اس کے بعد جب جنگ یرموک کا معاملہ ہوا، تو پھر میدان عمل میں پھر آئے، اور جنگ یرموک میں پھر انہوں نے بڑی اپنی بہادری کی اور اپنی جرات کے کارنامے جو ہیں وہ دکھائے، اور پھر اس کے بعد پھر ایکٹیو لائف میں پھر سکوت۔ کوفہ 20 ہجری میں کوفہ کے سب سے پہلے قاضی مقرر کیے گئے، 20 ہجری میں کوفہ کے پہلے قاضی اور ان کے خزانے کے افسر اور مسلمانوں کی مذہبی تعلیم اور تدریس کے ذمہ دار عالم مقرر کیے گئے، اور پھر تھوڑی ہی دیر کے بعد کوفہ کے والی یا وزارت کی ذمہ داری بھی دے دی گئی۔ 10 سال تک کوفہ کے اندر یہ ذمہ داریاں بہت ہی آسان طریقے اور بڑی ہی امانت اور عہد کا پاس کر کے ادا کی، اور زہد اور بے نیازی کا تو حال یہ تھا کہ کوفہ کی ریاست میں بہت مال غنیمت تھا، بہت زیادہ مال غنیمت تھا، اور ان کے جو خزانے کی افسری تھی اس میں بہت زیادہ مال تھا، بہت ہی امانتدار اور بڑی صداقت کے ساتھ معاملہ کرتے تھے، یہاں تک کہ اگر صحابہ اکرام میں سے بھی کوئی بیت المال میں سے مال لیتا تھا، وہ واقعہ حضرت سعد بن ابی وقاص کا آتا ہے کہ ان کے کسی ماتحت نے آ کر بتایا کہ حضرت سعد بن ابی وقاص نے کوئی قرض لیا ہوا ہے بیت المال سے اور وہ واپس نہیں کر رہے۔ تو اس پر حضرت عبداللہ بن مسعود اتنے زیادہ خفا ہوئے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود اور حضرت سعد بن ابی وقاص کے درمیان گویا ایک جھگڑا ہو گیا اس قرض کی واپس مطالبے کے لیے۔ تو بڑے حق گو بھی تھے، بڑے عدل اور انصاف کرنے والے، بہت زیادہ امانت کا معاملہ کرنے والے، اور ملک کے خزانے کی بہت زیادہ حفاظت کرنے والے۔ 32 ہجری میں جب 60 سال کی برس کی ان کی عمر ہے، تو تب یہ فوت ہوتے ہیں، اور ان کی وفات سے پہلے بھی ان کے ساتھیوں میں سے ایک شخص جو ہے وہ حضرت عبداللہ بن مسعود کے پاس حاضر ہوا، اور انہوں نے اپنا خواب سنایا کہ رات کو میں نے خواب میں دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے مخاطب ہے، یعنی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے ایک ساتھی نے خواب دیکھا کہ ان کے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن مسعود سے مخاطب ہو کر کیا کہہ رہے ہیں کہ عبداللہ تمہیں ان لوگوں نے بڑا ستایا ہے، اب میرے پاس آ جاؤ۔ گویا ان کی وفات کی خبر تھی، اور اس پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وفات کی خبر ملنے کے بعد حضرت عبداللہ نے حضرت حذیفہ، حضرت زبیر بن عوام اور ان کے بیٹے حضرت عبداللہ بن زبیر، حواری رسول اور ان کے بیٹے حضرت عبداللہ بن زبیر کو بلایا، اپنی تجہیز، اپنی تکفین، اپنی ساری جو وصیت کے معاملات ہیں ان کو بتائے، اور 32 ہجری میں ان کی وفات کا معاملہ جو ہے وہ رونما ہوا۔ گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی بہت دیر اسلامی ریاست کی بڑی خدمت بھی کرتے رہے، اور خلفائے راشدین کی رہنمائی بھی کرتے رہے، معاونت بھی کرتے رہے، لیکن خلافت کے معاملات میں بڑی اطاعت اور بڑی فرما برداری اور امانت کا طریقہ اختیار کیا۔ اگر ان کے کچھ ذاتی معاملات کے حوالے سے دیکھا جائے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں شاید ان سے زیادہ کوئی کم ہی رہا۔ خود ساختہ، سیلف کریٹڈ اینڈ سیلف اپوائنٹڈ اینڈ سیلف پریزنٹڈ خادم رسول تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس
کے ساتھ سائے کی طرح رہنا ان کا طریقہ اور وتیرہ تھا. صبح و شام، دن رات، سفر، خزر، امن، جنگ، ہر حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مسواک کاٹنا، مسواک کو اٹھا کے رکھنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے صاف کرنا، جوتے پیش کرنا، آپ کے لیے وضو کا پانی لانا، سفر میں آپ کی سواری کا کجاوا کسنا، آپ کا عصا لے کے آگے چلنا، ہم بخاری کے حدیث میں سب کچھ یہ پڑھ چکے ہیں. تو یہ ہر وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہتے تھے، یہاں تک کہ صحابہ اکرام تو شاید راتوں کو الگ ہو جاتے تھے، یہ راتوں کو بھی آپ کے حجرے کے باہر تشریف فرما رہتے تھے. تو ہر وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی صحبت کا وہ موقع ملا کہ قرآن اور دین کا زبردست علم اور فہم ان کو نصیب ہوا. ان کے حوالے سے یہ خود بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ قرآن مجید کی، ان کا اپنا ایک اعلان اور دعویٰ سنے، کہتے ہیں کہ قرآن مجید کی کوئی آیت ایسی نہیں، قرآن مجید کی کوئی آیت ایسی نہیں جس کے بارے میں میں یہ نہ جانتا ہوں کہ یہ کب اور کس بارے میں نازل ہوئی ہے. ہر قرآن کی آیت کا شان نزول اور مقصد نزول کہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں. تو گویا یہ بہت بڑا دعویٰ تھا، اور حقیقتاً چونکہ ہر وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتے تھے تو قرآن کی آیات کا علم، اس کا فہم، اس کا تفکر، اس کا تدبر اور اس کی تفسیر حضرت عبداللہ بن عباس کے لیے بہت زیادہ آسان اسی لیے تھی کہ ہر وقت ہی آپ کی صحبت. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو موسیٰ اشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ حضرت ابو مسعود کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ میں نہیں جانتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان سے زیادہ کوئی شخص قرآن کا عالم ہے کہ نہیں. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد اگر کوئی شخص، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی شخص قرآن کا عالم ہے تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ اگر تم نے قرآن کا علم حاصل کرنا ہے تو چار لوگوں سے کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تاکید فرمائی کہ اگر قرآن کا علم حاصل کرنا ہے تو چار لوگوں سے کرو. گویا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے سجیسٹڈ مفسرین قرآن ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود، سالم، معاذ اور ابی بن کعب. تو یہ چار لوگوں کا صحابہ اکرام کا آپ نے خود تذکرہ کیا. اور حضرت ابو موسیٰ اشعری جو بذات خود بہت بڑے مفسر قرآن ہیں، یہ فرماتے ہیں کہ عبداللہ نے اپنے جیسا کسی کو بھی نہیں چھوڑا. اور ساتھیوں نے کہا کہ وہ اس لیے تھا کہ وہ خلوت میں، جلوت میں کوئی موقع ایسا چھوڑتے ہی نہیں تھے جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں تھے. ہر وقت جو سائے کی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، ہر وقت ان کے سامنے جب وہی نازل ہوتی تھی. تو لہٰذا اسی وجہ سے قرآن کا اتنا علم، اتنا فہم، اتنی زیادہ اس کی تفسیر کا علم، کیونکہ نبی صلی اللہ، یہ شوق ہے، شغف ہے، آپ کے قرب کا شوق، آپ کی محبت کی شدت، قرآن کو جاننے، قرآن کو سمجھنے اور قرآن کو پہچاننے کا شوق. اور جس کے دل میں یہ شوق ہو اس کو اس کا نعم البدل عطا بھی کرتے ہیں. اللہ ہمیں یہ ذوق و شوق عطا فرما دے. تفسیر کے علاوہ قرآن کی قراءت کے بھی ماہر نظر آتے ہیں. قرآن سے بہت شدید محبت تھی، اس کو سمجھنے کی بڑی کوشش، اور پھر اس کو خوبصورتی سے پڑھنے کا بہت خوبصورت انداز. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قراءت میں ابن ام عبد، یعنی حضرت عبداللہ بن مسعود کی پیروی کرو. قراءت میں ابن ام عبد کی پیروی کرو، یعنی جس انداز میں وہ پڑھتے ہیں ویسے قراءت کرو. اور پھر ارشاد ہوا جو پسند کرتا ہے کہ قرآن کو اسی طرح تر و تازہ پڑھے، یعنی جیسے نازل ہوا تھا فریش، جو پسند کرتا ہے کہ قرآن کو اسی طرح تر و تازہ پڑھنا سیکھے جس طرح وہ نازل ہوا تھا، تو اس کو قراءت ابن ام عبد کا اتباع کرنا چاہیے. یعنی اگر قرآن کو ویسے ہی پڑھنا سیکھنا چاہتے ہو جیسے قرآن نازل ہوا تھا، تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قراءت کے طریقے کی پیروی کرو. حضرت عبداللہ بن عباس کا ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہر وقت تنہائی میں ہوتے تھے، کام میں ہوتے تھے، سفر میں ہوتے تھے، بیٹھے ہوئے ہوتے تھے، تو لگاتار قرآن کی آیات کی تلاوت فرماتے تھے. اور ایک موقع وہ بھی قابل ذکر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن مسعود سے خود درخواست کی تھی، سورہ نساء کی آیات کی تلاوت کی درخواست کی کہ تم یہ مجھے پڑھ کے سناؤ. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی آیات، سورہ نساء کی آیات کی تلاوت کی درخواست کی، تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا حالانکہ آپ پہ تو قرآن نازل ہوئے. یعنی آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کو پڑھ کے سناؤں، آپ پہ تو قرآن نازل ہوا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں دوسرے کی زبان سے سننا چاہتا ہوں.
اور پھر آپ نے فرمایا کہ جب اس کو اچھی طرح سے پڑھنے والے سے سنا جائے تو اس کا بھی ایک لطف محسوس کرنا چاہتا ہوں. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کی قرآن پر سٹیم، آپ کی تفسیر قرآن پر سٹیم جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. حدیث کے حوالے سے بھی بہت زیادہ علم اور حدیث کی بہت زیادہ گرپ اور حدیث کا بہت زیادہ حفظ بھی موجود ہے، لیکن اس کے باوجود حدیث کی روایات میں بہت زیادہ خوف اور احتیاط کا طریقہ نظر آتا ہے. تقوی جتنا زیادہ ہوتا جاتا ہے اتنا خوف بھی بڑھتا جاتا ہے نا، ایمان جتنا مضبوط ہوتا ہے اتنا تقوی اور خوف بھی بڑھتا جاتا ہے. عمر شیبانی کہتے ہیں کہ میں بہت دیر ایک سال تک عبداللہ بن مسعود کے ساتھ رہا. ایک سال کا پیریڈ چھوٹا نہیں ہوتا ہے. کہتے ہیں میں ایک سال تک عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں رہا، ان کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا رہا، اور میں نے ان کی زبان سے قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ نہیں سنے. یعنی اتنی احتیاط کرتے تھے کہ میں نے بہت قصر سے ان کی زبان سے حدیث نہیں سنی. اور کہتے ہیں کہ ایک دن جب میں نے ان کی زبان سے حدیث بیان کرتے ہوئے سنا تو ان کا ہاتھ یہ تھا کہ ان کے اوپر رشہ کی کیفیت تھی، گویا وہ رشہ سے بے ہوش ہو کے گر جائے گی. یعنی اتنا خوف اور اتنی شدت کا وہ ایک پریشر کہ میں حدیث کوٹ کر کے سنا رہا ہوں. اسی طرح حضرت عمر بن میمون فرماتے ہیں کہ میں بھی بہت دیر تک ان کے قرب میں رہا اور میں نے ان کو حدیث کے الفاظ کوٹ کر کے سناتے ہوئے قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر سناتے ہوئے نہیں دیکھا. اور جب میں نے ایک دن ان کو حدیث سناتے ہوئے دیکھا تو میں نے دیکھا کہ ان کا جسم تھر تھرا رہا ہے اور ارک ہو گیا، یعنی پسینے ہو گیا. تو یہ خوف خدا کا احساس اپنے شاگردوں کو بھی کہا کرتے تھے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی بات منسوب کرنے لگو تو یاد رکھنا کہ وہ سب سے زیادہ مقدس اور ہدایت یافتہ تھے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول کوٹ کرنے سے پہلے وہ خوف اور تقوی. لیکن اس کے باوجود ہمیں پتہ چلتا ہے کہ 848 احادیث، صحیح احادیث ان سے مروی ہیں، اور 64 احادیث اس میں بخاری میں موجود ہیں. تو صحیح بخاری میں ان کی 64 احادیث ان سے مروی ہیں، اور ٹوٹل ان کی کلیکشن حدیث کی جو ہے وہ 848 احادیث حضرت عبداللہ بن مسعود سے. یعنی ادھر مفسر قرآن ہے، ادھر قاری قرآن ہے، اور ادھر حدیث کے راوی بھی ہیں. حدیث کو پڑھنا اور سمجھنا اور اس پر آپس میں گفت و شنید اور مباحثہ، یہ بھی بہت ان کا پسندیدہ ایک معمول تھا. اور فقہ کے حوالے سے بھی حضرت عبداللہ بن مسعود کی بہت زیادہ خدمات جو ہیں وہ تاریخ میں ثابت ہیں. بہت بڑا فقہ کا علم کا خزانہ چھوڑتے ہیں، اور ان کے تلامزہ اور ان کی شاگردوں کی فہرست میں جو بڑے بڑے شاگرد آتے ہیں وہ علقمہ، اسود اور ابراہیم داخعی. علقمہ، اسود اور ابراہیم نخعی. اور ابراہیم نخعی نے جو حضرت عبداللہ بن مسعود سے فقہ سیکھی، ابراہیم نخعی سے عماد اور عماد سے امام ابو حنیفہ نے سیکھی. تو گویا امام ابو حنیفہ کے پاس جو فقہ کا سارا خزانہ آتا ہے وہ حضرت عبداللہ بن مسعود کے حوالے سے ہی پہنچایا جانے والا ہے. اصول فقہ بھی مرتب کرتے ہیں، اور دین میں اجماع، قیاس اور اجتہاد کی جو شروعات ہیں اور ان کی داغ بیل ڈالنے میں بھی ان کا بہت زیادہ بڑا کردار ہے. اپنے جو معاصرین تھے ان کے فضل، ان کے علم کا بہت زیادہ اعتراف بھی کرتے تھے. دوسرے علماء کرام سے جو اپنے ہم اثر تھے ان سے استفادہ بھی حاصل کرتے تھے، ارباب علم کی قدر شناسی بھی کھلے دل سے کرتے تھے. اور پھر ہمیں پتہ ہے کہ ان کا اپنا درس و تدریس کا ایک بہت بڑا حلقہ تھا، اور شاگرد اتنے زیادہ ساتھ جڑے ہوئے تھے کہ سفر میں ہوتے تھے، حضر میں ہوتے تھے، جس حالت میں ہوتے تھے سفر میں، شاگردوں کا ایک بہت بڑا حلقہ اور دائرہ ان کے ارد گرد موجود ہوتا تھا، اور متقدین کا ہجوم بھی بہت زیادہ ہوتا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو قوت بیان بہت زبردست دیا تھا. تقریر، واعظ، خطبہ، بڑی زبردست ان کے پاس واعظ اور نصیحت کی صفت تھی. لیکن اس کے باوجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کثرت واعظ سے پرہیز کرتے تھے. کثرت واعظ یعنی بہت زیادہ ریگولرلی، کانٹینیوسلی، لمبے لمبے واعظ اور بہت زیادہ فریکوینٹ نہیں. ان کے جو فالوورز اور ان کے جو شاگرد تھے وہ خود کہتے ہیں کہ ہم بہت زیادہ دفعہ درخواست کرتے تھے کہ ہمیں سکھائیں، ہمیں بتائیں، تو کتنی کتنی دیر اپنی تدریس کا سلسلہ صرف اس لیے منقطع کر دیتے تھے کہ لوگ جو ہے نا وہ کہیں اوور برڈن نہ ہو جائیں اور کثرت واعظ سے دل جو ہیں وہ ٹھنڈے یا سخت نہ ہو جائیں. اور اسی طرح ہمیں اخلاق کے حوالے سے دیکھیں تو بہت زیادہ حسن اخلاق. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب کسی کے بارے میں پوچھا، حضرت حذیفہ
کی خدمت میں کسی نے سوال کیا کہ آپ ہمیں کسی ایسے شخص کا پتہ دیں جو خلق اور ہدایت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوں تاکہ ہم ان سے کچھ سیکھ لیں. تو حضرت حذیفہ نے فرمایا حضرت عبداللہ بن مسعود سب سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہدایت اور ان کے حسن اخلاق کے پابند نظر آتے ہیں. تو جو خلق کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ عبداللہ بن عباس کے اخلاق کو دیکھ لیں. تو یہ حضرت عبداللہ بن عباس کے اخلاق کا حوالہ. اور پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ بہت کثرت سے اپنی نفل نمازیں اور نفل روزوں کا اہتمام ان کی زندگی میں نظر آتا ہے. اور اہل خانہ کے حوالے سے ہمیں نظر آتا ہے کہ اپنے اہل خانہ کے لیے شرک سے بہت زیادہ روکتے ہوئے اور عقیدہ توحید کے حوالے سے بہت زیادہ. وہ ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک دن اپنے گھر تشریف لا رہے تھے تو بیوی جو ہے اس کو ان کی خادمہ کوئی تعویز پہنا رہی تھی. اور جو ہی بیوی نے حضرت عبداللہ بن مسعود کا طریقہ تھا کہ جب اپنے اہل خانہ کے پاس داخل ہونے لگتے تھے تو قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے مطابق ہلکا سا کھنگار دیتے تھے, جیسے کھانسی سی کی تاکہ گھر والوں کو پتا چل جائے. تو جب ہلکا سا کھنگارا اور کھانسی کی تو بیوی جو ہے ان کو پتا چل گیا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود آ رہے ہیں اور ان کی لونڈی جو ہے نا ان کو کوئی کیا پہنا رہی تھی, تحویز پہنا رہی تھی. تو لونڈی کو فوراً ہی منع کر دیا کہ یہ تعویز ایک سائڈ پہ لپیٹ کے رکھ دیا. البتہ وہ کالا دھاگا جو تعویز کا تھا وہ وہیں پہ ہی تھا. حضرت عبداللہ بن مسعود نے فوراً ہی داخل ہو کے پوچھا کہ یہ کیا ہے, یہ دھاگا کس کا ہے؟ تو بتایا, بیوی نے بتایا کہ میری آنکھیں جو ہے نا اس موسم میں میری آنکھیں جو ہیں جیسے آشوب چشم کا معاملہ ہوتا ہے نا, میری آنکھیں جوش مارتی ہیں تو میں فلاں شخص یہودی کے پاس جاتی ہوں اور مجھے تعویذ دیتا تو میری آنکھیں ٹھیک ہو جاتی ہیں. تو فوراً ہی بہت خفگی سے کہنے لگے یہ سب شیطانی عمل ہیں اور تمہارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا, وہ جو شفا کی دعا ہے نا, اذهب الباس رب الناس اشفی وانت شافی, تو وہ بڑی پیاری سی دعا کہ وہ تمہارے لیے بس وہ بہت تھی. تو گویا تعویذ اور یہ گنڈے اور یہ سارا کچھ, اس کی نفی اور شرک کی نفی. اور اپنے گھر والوں کو بھی نماز کی تاکید اور مسنون اور غیر نفل فرض سے زیادہ جو چیزیں ان کا بہت زیادہ کثرت سے تذکرہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. پھر دوہرا لیجئے لقب کیا ہے, رازدان رسول, مفسر قرآن ہیں, رازدان رسول ہیں. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اس محافظ رسول خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت, ان کے اخلاق اور ان کے دین کے علم اور فہم کے نمونوں کو سمجھ کر ان کو اپنی زندگی کا نمونہ بنا کر ان پر عامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. آمین ثم آمین.